مجاہد ختم نبوت، تحفظ عقیدہ نموس رسالت، حضرت علامہ مولانا پی سید معین الدین شاہ صاحب، ضلعی ناظم اعلیٰ تحریک لبیک پاکستان ضلع گجرات، اور پیر طریقت رہبر شریعت پروردہ گوشہ ولایت حضرت سرزادہ پیر سید فیصل محمود شاہ صاحب گیلانی، زیب و زینت آستانہ علیہ چوڑا شریف، اور جتنے اسٹیج کے اوپر ہمارے قائدین تشریف فرما ہیں، ہم پوری قیادت کو حلقہ پی پی 28 کی طرف سے سرپرست اعلیٰ جناب راجہ محمد رضا صاحب، نائب ناظم اعلیٰ جناب حضرت علامہ مولانا قاری محمد قاسم اقربی صاحب، ناظم رابطہ برائے تنظیم حضرت علامہ مولانا قاری محمد شفقت سیالوی صاحب، ناظم نشر و اشاعت جناب محمد نمار رضی صاحب، ناظم خدمت حلف جناب راجہ عامر منیر صاحب، ناظم لیگل ایڈوائزر جناب مرزا سعید صاحب، اور ناظم برائے سیاسی امور چودھری محمد شاہد صاحب، اور جناب ناظم مالیات جو آج کی بزم کے میزبان ہیں جناب محترم صوفی محمد فضل کریم صاحب کی طرف سے آپ پوری قیادت کا یہ شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ نے اس گھڑی کے اندر ٹائم نکال کر آج کی بزم کو ایک رونق بخشی ہے۔ میں تمام حلقہ پی پی 28 کی طرف سے